बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ इशफाक सुलैरी। आज हम अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं 20 मार्च के हवाले से, जो कि सूर्या बादशाह की तारीख पे बात होगी, उनकी शख्सियत पे बात होगी। तहरीक पाकिस्तान को अगर ले लिया जाए तो तहरीक पाकिस्तान से कबल हुर तहरीक जो थी वो एक अरूज पर थी। उसका जो मेन हेडक्वार्टर गणक बंगले को बनाया गया था। पीर सैयद सबतुल्लाह शाह राशदी ने इस तारीख को चलाने के लिए कफन और वतन का नारा लगाया था। अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ खुल्लम खुली बगावत की, कई उन्होंने गाजी बनाए। हेडक्वार्टर्स जो मेन हेडक्वार्टर था वो गणक बंगलो था। 70 साल गुजरने के बाद आज हम सूर्या बादशाह की शख्सियत को देखें, हुर तहरीक को देखें, कहाँ पे खड़ी है। सूर्या बादशाह के वर्षा पीर साहब शाह मर्दान शाह, मौजूदा पीर पगारा पीर सैयद सबतुल्लाह शाह राशदी, उनकी शख्सियत यकीनी तौर पर मोहब्बत वतन के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, इंसानियत के हवाले से तो बड़ी है। पीर साहब पगारा शाह मर्दान शाह की शख्सियत ने पाकिस्तान को बड़े बड़े नाम दिए। वज़ीर आज़म मोहम्मद खान जोड़े जो जाम सादक अली, सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह, ज़फ़रुल्लाह जमाली ऐसी शख्सियत पाकिस्तान को बड़े ओहदों पर दी। आज पीर साहब पगारा के मरीदीन की अगर बात कर ली जाए तो बड़े बड़े ओहदों पर मौजूद हैं। सरकारी ओहदे हों, सियासी ओहदे हों, समाजी हो, हर जगह पे आपको पीर साहब पगारा के मरीदीन दीन की, हमदर्दों की आपको वहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद मिलेगी। लेकिन बात कर ली जाए हुर तहरीक की, तो हुर तहरीक को उजागर करने के लिए क्या क्या इक़दाम किए, हुकूमती सतह पर या गैर सियासी तौर पर उसकी क्या यहाँ पर उसके लिए काम किए गए। 20 मार्च के हवाले से सांगड़ से ये तहरीक जो शुरू हुई थी, उस तहरीक के हवाले से जिस पर 20 मार्च को बाकायदा सरकारी सतह पर छुट्टी का भी ऐलान किया गया था, लेकिन उसके बाद ये ख़त्म हो गई। आज हमारा मौजू जो होगा वो गाज़ी जो पीर साहब पगारा ने बनाए थे, जो हुर तहरीक का जो मरकज़ जो बनाया था गणक बंगलो, उससे हम करेंगे। आज हमारे साथ जो शख्सियत जहाँ पे मौजूद हैं, HNN न्यूज़ के तहत मेरा ये पहला प्रोग्राम, मेरी पहली शख्सियत जो मेरी मेहमान बनी हैं, उनका ताल्लुक़ एजुकेशन से है, हुर हिस्ट्री में से है। उन्होंने बहुत सारे किताबें लिखी एजुकेशन से, उनका ताल्लुक़ है। सूर्या बादशाह डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर हैं जनाब मुबीन वसान साहब। सर जी, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने पहले प्रोग्राम में। आप मेरे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमा हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि मैंने अभी अपने इंट्रो में ये बात की है, हुर हिस्ट्री के हवाले से हेडक्वार्टर्स जो था गणक बंगलो, उस पर बात की है। गाज़ी जो पीर साहब ने बनाए, किस तरह से ये सिलसिला चला, किस तरह ये तारीख चली, आप थोड़ा इस पर तफसील से बात कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं HNN न्यूज़ का बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे इस अहम टॉपिक पे मदऊ किया। जैसा कि हुर तहरीक की जो हम बात करते हैं वो यकीनन एक बहुत बड़ा टॉपिक है, तो इसके पस मंज़र में जाना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम आज़ादी की बात करते हैं साउथ एशिया, जिसको यहाँ पे और जो हिंदुस्तान उसमें, तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले तो यहाँ पे ये आज़ाद हुकूमत यहाँ पे कायम थी। एक बहुत बड़ा ये एक सब कॉन्टिनेंट था। जब ब्रिटिश गवर्नमेंट, अंग्रेज सरकार ने यहाँ पे वो काबिज हुए, तो वो भी एक बहुत बड़ी एक चाल थी, जहाँ पे जिस तरह उन्होंने यहाँ पे इस खिते पे अपना कंट्रोल हासिल किया। लेकिन हम उन जवानों को, उन बुजुर्गों को खराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर इस बरतानवी साम्राज्य के खिलाफ अपनी कोशिशें की। ज़ाहिर उसमें वक्त लगा, 100 साल तक अंग्रेज सरकार यहाँ पे रहे, लेकिन 1843 में जब अंग्रेज सरकार यहाँ सिंध में वारद हुए, तो हम यकीनन ये कह सकते हैं कि यहाँ से जो लोग, जो कौम जिन्होंने अंग्रेज सरकार के खिलाफ बाकायदे तौर पर एक तहरीक मुंज़म आगे चल कर ये चली,
وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہر ہسٹری کا اس میں بہت بڑا نام ہے. تو اس طرح پیران پاگارا اور ہر لوگوں نے اس سندھ میں خاص طور سے جب ہم ساؤتھ ایشیا کی بات کرتے ہیں تو 1857 میں جسے ہم آزادی کی جنگیں کہتے ہیں، وہاں پہ حیدر علی، ٹیپو سلطان، یہ وہاں کی بہت بڑی آزادی کی جنگیں تھی. لیکن یہ تسلسل اس ہندوستان میں بڑھا. آپ دیکھیں آگے چل کر یہاں اس سندھ میں پیران پاگارا میں صبغت اللہ شاہ اول، اس کے بعد آنے والے جو پیران پاگارا تھے پیر حزب اللہ شاہ تخت دنی، اور اس کے بعد پیر علی گوہر شاہ مخفی دنی، ان کے دور میں سانگھڑ میں خاص طور پر ہم اس چیز کو تھوڑا سا یہ ٹچ دینا آگے چلتے جائیں گے تو انگریز سرکار کے خلاف 1860 سے لے کر 1888 میں یہاں پہ غور منصوروں نے انگریز سرکار کے خلاف ایک سانگھڑ سرکار قائم کی، جس کے سربراہان شہید بچو بادشاہ اور شہید پیرو وزیر اور ان کے جو رفقائے تھے، اس کے جو ساتھی تھے، انہوں نے انگریز سرکار کو للکارا اور یہاں پہ انہوں نے ایک بہت بڑی فائٹ کی. تو شروعاتی طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 1857 کی جنگوں کا یہ تسلسل جو آگے بڑھا، اور یہاں پہ انہوں نے انگریز سرکار نے پیر صاحب حزب اللہ کے خلاف بھی کیسز بنائے، پریشر ڈیولپ کیے، لیکن یہاں پہ جو مکھی میں جو سرکار کام ہوئی، انہوں نے انگریز سرکار کے خلاف بہت بڑی جو ہے وہ جنگ لڑی. یہ بہت بڑا ٹاپک ہے. ہم آج کا جو موضوع ہے اس کو آگے بڑھتے ہوئے آگے جائیں گے، کیونکہ یہ شہید منصوروں کا جو ٹاپک ہے وہ ایک ڈیفرنٹ ٹاپک ہے، الگ ٹاپک ہے، کڑی ضرور ہے، ہسٹری کی کڑی ضرور ہے، لیکن آج جو ہم بات کرتے ہیں وہ خاص طور پر ہم شہید سوری بادشاہ، کیونکہ شہید سوری بادشاہ جس کا نام تھا سید صبغت اللہ شاہ ثانی، وہ اس کی جو پیدائش ہے وہ 6 مارچ 1909 میں پیر جو گوٹ میں ہوئی، اور جب اس کی عمر 12 سال کے قریب تھی تو 1921 میں جب پیر صبغت اللہ شاہ ثانی کے والد حضرت شاہ مردان شاہ کوٹ دھڑی بادشاہ وصال فرما گئے تو یہ 12-13 سالہ بچہ جو ہے وہ گادی نشین ہوا. تو انگریز سرکار یہی دیکھ رہی تھی کہ سندھ میں خاص طور پہ ان کے خلاف جو مزاحمت تھی، ان مزاحمت میں وہ شہید بچو بادشاہ، پیر وزیر، ان کی جو مجاہدین تھے، منصورین تھی، ان کی فائٹ وہ دیکھ چکے تھے، کیونکہ اس کی ایک بہت بڑی کڑی ہے جس میں ہر مجاہدین کو قیدوں میں جیلوں میں ڈالا گیا. یہ بہت بڑی چیزیں ہیں جو آگے بڑھی. اس لحاظ سے انہوں نے نوجوان پیر صاحب کے اوپر اس نے کڑی نظر رکھی، اور پیر صاحب کی جو شروعاتی تعلیم ہے، شروعاتی جو زندگی ہے، اس کے اوپر بھی انہوں نے اپنے ایک استاد مقرر کیے، یا جو پیر صاحب جس کو پسند نہیں بھی فرماتے تھے، پھر بھی انہوں نے اس طرح یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے پیر جو ووٹ میں ایک کیمپ قائم کر دیا اور پیر صاحب کو ان کے محدود کرنے کی کوشش کی. تو یہ سارا ٹاپک آگے بڑھتا ہے، اور بڑھتے بڑھتے ہوئے یہ ٹاپک 1930 تک جاتا ہے. تو انگریز سرکار نے پیر سوری بادشاہ صبغت اللہ شاہ کو حراست میں لے لیا. ان کے کچھ انہوں نے وجوہات جو بتائے وہ اتنے زیادہ بڑے نہیں تھے، لیکن وہ کہہ سکتے ہیں کہ چند کیسز جو بنائے وہ اس طرح کے نام نہاد تھے. ہتھیاروں کے لائسنس کے کیسز تھے. ایک وہ بچا تھا ابراہیم کوری، اس کا کیس تھا، وہ بھی کہتے ہیں کہ مینیپولیٹ کر دیا گیا، وہ اپنے خود بنایا تھا. اسی طرح کی من گھڑت کہانیاں بنی گئی. بہرحال یہ ساری چیزیں ہوئیں، اور اس کی پاداش میں پیر صاحب کو جو ہے وہ سکھر میں پہلے گرفتار ہوئے، کیس چلا، اور 1930 سے لے کر پیر صاحب کو رتنا گیری جیل، مختلف جو ہندوستان کے جیل تھے ان میں بھیجا گیا. خاص طور پر رتنا گیری جیل بھیجا گیا، اور 6 سال پہ پیر صاحب وہاں رہے. یہ جو کیسز تھے، ان کیسز کو جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح بہت بڑا وکیل تھا، اس نے لڑا. اس نے پیر صاحب کی پہلے جو 10 سال کی سزا تھی وہ 8 سال، اس کے بعد 8 سال والی سزا جو ہے وہ 6 سال میں کنورٹ کرائی. اسی طرح پیر صاحب جب وہاں رتنا گیری اور مختلف جیلوں میں رہے تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پیر صاحب نے وہاں بہت بڑی اسٹڈی کی. آزادی کی جو تحریکیں جس طرح چلتی ہیں ان کے لیے وہاں پہ سندھ کے نقشے دیکھے، سندھ کی جغرافی کے دیکھا، اور وہاں پہ جو اعلیٰ قسم کے وہ جو وہاں پہ لوگ تھے ان سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی. سر جی،
جیسا کہ مبین صاحب ابھی آپ نے تفصیل سے سوریہ بادشاہ کی ہسٹری بتائی، ان کو آپ نے بتایا کہ کس طرح سے وہ چھوٹی عمر کے اندر گدی نشین ہوئے. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ انگریز سرکار نے ان کو تعلیمی جو تھی وہ ان کے اس کے حساب سے وہ رہنمائی وہ خود کر رہے تھے. لیکن میرا جو سوال اس وقت یہ ہے کہ آزاد حکومت پیر صاحب نے قائم کی، لیکن وہ صرف محدود ایریا میں تھی، جبکہ جو تحریک جو چل رہی تھی وہ پورے بر صغیر میں تھی، کیونکہ انگریز سرکار جو تھا وہ پورے بر صغیر میں تھا. کیا سمجھتا ہے کہ محدود ایریا کے اندر حکومت قائم کرنے کی کیا وجوہات تھی؟ کیونکہ آپ کا جو اشارہ ہے وہ حر منصورن کی طرف تھا، کیونکہ وہاں پہ جو سندھ کے حوالے سے آپ جب کہتے ہیں وہ حر منصورن والوں کی جو مکھی کا جو ایریا تھا وہ اس طرح کا علاقہ تھا جس میں وہ ایک جنگی لڑ سکتے تھے. اس لیے انہوں نے اس علاقے، کیونکہ زیادہ تر جو پیر صاحب کے مریدین ہیں وہ آپ دیکھیں کہ بہاولپور سے لے کے یہاں پہ صادق آباد پنجاب تک، رحیم یار خان اور سندھ کی جو اپر سائڈ ہے وہاں پہ زیادہ مقیم تھے. اور اس کے علاوہ زیادہ جو ان کے لوگ تھے وہ یہاں پہ سنگھڑ، مکھی ایریا، عمر کوٹ اس علاقے میں زیادہ آتے، تو اس لیے انہوں نے اپنا مرکز اس سانگھڑ کو مکھی کو قرار دیا. ہم کیونکہ اب جو آگے بڑھ رہے ہیں اس ہسٹری کے حوالے سے، تو جب پیر صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں تو پیر صاحب 1930 میں جب 30 سے 1936 تک جب یہ مختلف جیلوں میں ہندوستان میں رہ کر واپس آئے، تو 1936 میں پیر صاحب نے یہاں پہ جو ہے 37 میں حج کرتے ہیں. اور 1936 میں پیر صاحب نے یہ بہت بڑا جو سندھ کا ایریا ہے اس میں ایک بہت بڑا سفر کیا، جس کو کہتے ہیں کہ 6 مہینے کا سفر. اس سفر کی بھی اہمیت ہے. پیر صاحب پیر گوڑ سے چلے اچھڑوتر، سانگھڑ، مکھی، یہاں سے لے کر وہ راجستھان تک گئے، اور ہندوستان کے جو سارے علاقے تھے وہاں سے وہ سارے انہوں نے 6 مہینے کے طویل سفر کیا. وہ ننگر پارکر سے ہوتے ہوئے سندھ بدین لاڑ سے ہوتے ہوئے واپس ہوئے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں تو پیر صاحب جب جنگ آزاد ہو کر واپس آئے تو اس کے اس ذہن میں یہ نہیں تھا کہ اب میں خاموش ہو کر بیٹھ جاؤں. اس کے ذہن میں یہ تھا کہ اب وہ پیر صاحب اب جوان ہو گیا ہے، اب وہ میچور ہو چکا ہے، اب وہ سمجھتا ہے. اور یہ بھی تھا کہ پیر صاحب جب وہاں جیلوں میں رہے تو وہاں بہت سارے سیاسی لیڈران سے ان سے ملاقات ہوئی، اور یہاں سے آ کر پیر صاحب نے جب حج کیا، حج کرنے کے بعد پیر صاحب نے اپنی غازی تحریک جسے ہم کہتے ہیں اس کا آغاز کیا. اچھا، ہیڈ کوارٹر آپ نے پیر صاحب نے جو تھا وہ گڑنگ بنگلے کو یہاں پہ بنایا، جبکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پیر صاحب کی جو مریدین کی جو تعداد تھی وہ بھاولپور سے لے کر ننگر اور چھور تک سے لے کر آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا بارڈر کے پلی تتو تک تھی. مریدین جو تھے بہت زیادہ تھے. پیر صاحب نے حج فرمایا، حج کے بعد انہوں نے 6 مہینے کی جو ہے وہ سفر کیا. لیکن اس کے باوجود اگر یہ کہا جائے کہ پیر صاحب کی جو تحریک کا جو مرکز تھا وہ صرف انہوں نے گڑنگ بنگلے کو کیوں منتخب کیا؟ کیونکہ یہ ریگستانی علاقے کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو بھاولپور سے لے کر رحیم یار خان تک اور اسی طرح سے راجستھان تک جو تھی وہ ریگستانی علاقہ تھا. تو گڑنگ بنگلے کو ہی کیوں؟ مکھی جو تھی اس کے علاوہ اور جگہوں پہ تو بہت زیادہ جنگلات بھی تھے. ہم اس چیز پہ آتے ہیں کہ پیر صبغت اللہ شاہ سوری بادشاہ نے اپنی جدوجہد کا، وطن کی آزادی کا، جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ وطن یا کفن، تو اس تحریک کا آغاز کس طرح کیا؟ جب ہم اس چیز کی کرتے ہیں تو جب پیر صاحب حج کر کے واپس آئے اور طویل سفر 6 مہینوں کا جو جماعت میں یا پوری سندھ میں کر کے جب یہ واپس آئے تو انہوں نے رجب کے موقع پر، کیونکہ پیر گوٹ میں یہ جو اسلامی تہوار ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے منائے جاتے ہیں، خاص طور پر 27 رجب. تو پیر صاحب نے 27 رجب کو پیر جو گوٹ میں وہاں پہ جو جماعت جو لاکھوں میں تعداد وہاں موجود تھی وہاں پہ اس نے اپنے ارادے کا اعلان کیا کہ میں انگریز سرکار کے خلاف فائٹ کرنا چاہتا ہوں اور غازی تحریک. تو یہ ہے کہ اس میں پیر صاحب نے یہ جو ڈیٹ کو اس وقت کی ملتی ہے وہ مجھے فقیر صاحب النو موچی جو وریامانی طریقے کا ایک فقیر تھا اس نے کہا کہ میں خود وہاں پہ موجود تھا 27 رجب کے موقع پر. اور 27 رجب 1357 ہجری بمطابق 23 سپٹمبر 1938 کو رجبی کے موقع پر پیر صاحب نے وہاں پہ جو خلفائے تھے، وہ جو فقیرین تھے، ان کو باقاعدہ وہاں پہ تحریک کا شروعات کی. اور اس کے علاوہ انہوں نے وہ جو مکھ تھے، وہ بڑے لیڈران تھے، ان کو یہ دعوت دی آپ ان چیز کا انتظام کریں اور گڑنگ بنگلوں پہ میں آنا چاہتا ہوں. تو اس کے بعد پیر صاحب 7 شوال 1357 ہجری بمطابق
30 नवंबर 1938 को गड़ंग बंगले तशरीफ लाए। गड़ंग बंगलो जो है वो सांगड़ से तकरीबन 5 किलोमीटर दूर मीर प्रकाश रोड पे वाक़ है। और वहाँ पे उस वक्त जो खुलफा ख़ास तौर पे जो मेन थे उनमें मस्त फ़कीर तरीके के मोहम्मद यूसुफ फ़कीर महर और वरियाम फ़कीर ख़ास के लिए, इसके अलावा सिराई सावण खान निज़ामानी और इसके अलावा बहुत सारे फ़कीर थे जो वहाँ पे मौजूद थे। तो हम ये जब गाज़ी तहरीक की इस प्रॉपर उसमें जाते हैं तो हमें ये अब डेट तो हमें वाज़ेह होगी 27 रजब से पीर साहब ने स्टार्ट किया, गड़ंग बंगलो पे आए। गड़ंग बंगलो पे जो अहम फुकरा थे उससे पीर साहब की उससे मुलाकात की। और अब मैं क्योंकि वो गाज़ी तहरीक के जो नाम थे उनको ज़्यादा हाईलाइट अभी तक नहीं किया गया, तो मैं वहाँ के जो मुख्य लीडरान थे, वो जो फुकरा थे, वो जो खलीफे थे, उनके नाम लेना चाहता हूँ क्योंकि वो गाज़ी तहरीक के जो वो लीडरान थे। ख़ास तौर पे खलीफा वरियाम फ़कीर की बात हुई, मोहम्मद यूसुफ फ़कीर, सिराई सावण खान निज़ामानी, मोहब्बत फ़कीर बहन, इमाम बख्श फ़कीर संजरानी, कासिम फ़कीर संजरानी, दो कोरी, मुबारक कोरी, मोहम्मद फ़कीर महर, नूरो वसां, पुन्नू हिंगोरो, गुलाम निज़ामानी, मट्टू खास के लिए, हाजी गड्डो खास के लिए। इसके अलावा जब गड़ंग बंगलो की बात होती है तो वहाँ पे जो मेरा वालिद साहब वो खुद भी वहाँ पे गाजी हुआ था, तो उसने ये जो तरीक़ेकार पीर साहब का था उसने बताया कि पीर साहब अपने वो जो शाही लिबास था उसको पहने हुए कुर्सी पे तशरीफ़ फरमा थे और पीर साहब ने गाजियों को 4 तादाद में उन्हें बुलाया और फ़कीर आते रहे और उनसे पीर साहब खुद ने इंटरव्यूज़ किए। मुबीन साहब, आपने बड़ी तफसील से गाज़ी तारीख़ के हवाले से आप बयान फरमा रहे हैं, बहुत सारी हिस्ट्री बता रहे हैं, बहुत सारे आप नाम बता रहे हैं, लेकिन मैं ये अपने जो नाज़रीन हैं उनके लिए जानना चाह रहा हूँ कि जब पीर साहब ने एक रियासत के अंदर जब रियासत कायम की, अपना उन्होंने कैबिनेट कायम की, बादशाह बनाया, यहाँ पे वज़ीर बनाए, एक तो उनके नाम बताइए कि कौन कौन से लोग उसमें शामिल हुए कैबिनेट में, और दूसरा ये बताइए उसका मकसद क्या थे, मकासद क्या थे। पीर साहब का मेन मकसद इस वतन की आज़ादी है और कोई सियासी मकसद नहीं था। जो लोग एलिगेशन लगाते हैं कि पीर साहब सिंध का बादशाह बनना चाहता था, पीर साहब की अपनी बादशाही है, पीर साहब को इसकी बादशाही की ज़्यादा फिक्र नहीं थी, क्योंकि इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, वतन की आज़ादी के लिए पीर साहब ने अंग्रेज़ सरकार के खिलाफ ये फाइट की थी। और इसमें ख़ास तौर पर डॉक्टर बलोच भी हवाला देते हैं कि यहाँ पे जो गाज़ी तहरीक शुरू हुई तो एक तो पीरगोट से, दूसरा गड़ंग बंगलो से, इसका अलावा अपर साइड में जब ये तजल सोरा की तरफ, क्योंकि ये हुदूद बांटी गई थी, क्योंकि जो मक्की का एरिया है उसमें कौन होगा, गड़ंग बंगलो पे कौन होगा, तो इसलिए डॉक्टर बलोच के मुताबिक सोरा फ़कीर राजड़, मलू फ़कीर लगारी, गमह चौकी, खलीफो अहमद फ़कीर दर्स, ये जैसन मेरी संगत। तो इसके अलावा अचरोथर के लिए जो हमें नाम गाजियों के नाम मिलते हैं, वो जो लीडरान थे उसमें ख़ास तौर पे शेखियो राजड़ का वो टोला था जिसमें कहते हैं 80 से ज़्यादा हुर गाजी शामिल थे। इसके अलावा अब्दुल्ला फ़कीर राजड़ और इसके अलावा वहाँ पे अचरोथर में, मक्खी में, नारा में। अब जब हम तज्जल और नारों की तरफ जाते हैं, कोट जुबो की तरफ जाते हैं, तो वहाँ संघार फ़कीर वलद वालिनो फ़कीर गाहो, इसके अलावा अलीमोद फ़कीर गाहो, सुमर फ़कीर गाहो। इस तरह अपर सिंध में जो गाज़ी तहरीक के जो लीडरान थे उनमें पन्नो आकल रोहड़ी की तरफ इलाही बख्श फ़कीर कटबर, गुलाम नबी फ़कीर कटबर, करीमन्नो फ़कीर कटबर, अहमद फ़कीर दस। इसके अलावा बलोचिस्तान की तरफ भी अब हमारा ये जब स्टडी सामने आती है तो वहाँ भी गाजियों के बहुत बड़े टोले थे जो इस नेक कम में शामिल थे। खासतौर पर रब्बू फ़कीर टावरी, कमाल फ़कीर मंगने जो पीर साहब की जो केटी थी, केटी में भी पीर साहब ने और गाजियों की जो है वो ट्रेनिंग कराई थी, सारी चीज़ें हुई थी। और नौ देरो लाड़कानों की तरफ ये लोग भी वहाँ पे थे। तो ये सारे फ़कीर मंसूरन शहीदन ये फ़कीर जो है इस कारगुजारी में पीर साहब के साथ। मुबीन साहब, जैसा कि आपने एक बड़ी तफसील से एक ये बयान बताया है कि किन किन इलाकों के अंदर पीर साहब ने जो तारीख चलाई, उसके जो मुजाहिदीन को जो भर्ती किया, आपने बताया कि बलूचिस्तान से लेकर सिंध और काफ़ी पंजाब के एरिया आपने बताए हैं कि उस एरिया के अंदर पीर साहब ने अपने मुजाहिदीन को जो था वो मुकर्रर किया था। लेकिन बात यह है कि ज़ाहिर है कि एक रियासत के अंदर रियासत चलाना और जिस अंग्रेज़ सरकार के ख़िलाफ़ चलाना,
یقینی طور پر بہت مشکل کام تھا. کس طرح سے یہ سسٹم چلتا تھا, کیا ان کے کام ہوتے تھے, کس طرح سے ان کو اسلحہ ملتا تھا, کس طرح سے وہ حکمرانی کرتے تھے, اس پہ تھوڑا سا تفصیل سے اگر آپ بتائیں تو. اس میں یہ ہے کہ حکمرانی تو اس وقت ظاہر انگریز سرکار یہ تھی. ہم جو اس ڈاؤٹ میں جاتے ہیں کہ وہ حکمرانی وہ منصور ان کے زمانے میں تھی. وہ جو 1888 سے لے کر 1896 تک تھی, وہ جو سانگڑ سرکار تھی. لیکن یہ جو دورانہ شہید سوری بادشاہ والا ہے, اس میں اسٹرگل تھی, اس میں جدوجہد تھی, اور غازیوں کی وہ جو ہمتیں تھی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ انہوں نے بنیادی طور پر ہر تحریک کے جو فقیر تھے, غازین تھے, ان کے ہاں یہ آپ صحیح کرتے ہیں کہ ان کے ہاں اصل ہے کہ اتنی زیادہ نہیں تھی. لیکن ہم دبی کو نہیں بھول سکے. دبی ایک علاقہ ہے سانگڑ سے 30 کلومیٹر دور, جہاں پہ اس دور میں بھی ہتھیار بنانے کے کارخانے تھے. اشتیاق انصاری نے بھی ان کے لکھا ہے, اور لوگوں پہ لکھا ہے. اور دوسری یہ کہ سندھ کے جو گھڑوں آدمی تھے, جو اچھے آدمی تھے, پیر صاحب نے جماعت کے علاوہ باہر جو بھی لوگ تھے ان سے بھی سپورٹ حاصل کی, مدد حاصل کی. تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ محمد حیات جو نے یا اور بہت سارے لوگوں کے نام لے سکتے ہیں جنہوں نے اس میں ہتھیار, خاص طور پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہندوستان کے علاقے سے جیسلمیر سے بھی وہاں پہ پیر صاحب کو یہ ہتھیاروں کے سلسلے میں سپورٹ ملی. اور یہ جو ٹریننگس ہے, فقیروں کی ٹریننگس اتنی زیادہ کوئی ٹریننگس نہیں تھی. بڑے جو شہید تھے بچو بادشاہ والے دور کے فقیر, ان کی ٹریننگ ان کو تھوڑی حاصل تھی. اس کے بعد ان فقیروں کو مکھی میں, تجل میں اور اچھروتھر میں اور بہت ساری جگہوں پہ یہ تربیت دی گئی. مبین صاحب, جیسے آپ تربیت کی بات کر رہے ہیں, ظاہر ہے کہ تربیت جب آپ کسی حکومت کے خلاف لڑنے کے لیے اگر آپ جوان پیدا بناتے ہیں, آپ فورسز بناتے ہیں, تو اس کے لیے یقینی طور پر جو ٹریننگ ہوتی ہے وہ کسی ماہر جو کمانڈوز ہوتے ہیں ان سے دلائی جاتی ہے. کیا پیر صاحب نے بھی کسی ماہر کمانڈوز وغیرہ کی مدد حاصل کی ان کو, مجاہدین کو تربیت دلانے کے لیے؟ سچ اتنی مدد تو حاصل نہیں تھی, لیکن پیر صاحب کو مورلی سپورٹ ضرور تھی. کیونکہ میرے والد صاحب جو غازی بنے تو انہوں نے بتایا کہ جیسلمیر کا جو راجہ تھا, اس جیسلمیر کے راجہ نے پیر صاحب کے ہاں ہتھیاروں کو اونٹوں کا ایک قافلہ بھیجا تھا. کیونکہ جب میں نے اس طرح کے انٹرویو کیے کہ وہاں کہتے ہیں کہ پیر صاحب نے جو 1936 والا بہت بڑا سفر کیا تھا, وہاں پہ راجہ جو جیسلمیر والے تھے انہوں نے پیر صاحب کی دعوت بھی وہاں پہ کی تھی. پیر صاحب ان کے کوٹ میں بھی گیا تھا, جیسلمیر کے قلعے میں بھی گیا تھا. تو بعد میں یہ یہاں پہ چوٹیاریوں کے قریب یہ جو سید محمد شاہ علی بخش شاہ والوں کا گاؤں ہے, وہاں پہ ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ وہاں پہ اونٹوں کا ایک قافلہ آیا تھا جس میں ہتھیار تھے, بہت سارے ہتھیار تھے. وہ جہاں پہ یہاں پہ سپلائی ہوا, وہ یہاں سے پھر وہ فقیروں کے ایک اس کی شاہدی میں پرسنلی یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ میرے والد صاحب جب غازی ہوئے تھے تو وہ بھی یہ کہتا تھا کہ وہ وہاں پہ جو راجہ جیسلمیر کی طرف سے جو ہتھیار ملے تھے ان میں سے ایک رائفل فقیر محمد یوسف مہر جو ہمارے خلیفے تھے, اس نے میرے والد غازی محمد حسن ٹھکر فقیر وسان کو بھی دی تھی, جو رائفل بہت سارے کام آئی اور بہت سارے مارکوں میں میرے والد کے ہاں تھی. مبین صاحب, یقینی طور پر آپ غازی کے بیٹے ہیں, آپ کے والد کی جو تھی وہ خدمات تھی جس کی بنا پر انہوں نے بہت ساری انفارمیشنیں آپ کو دی, جو آپ ایجوکیشن میں آگے, آپ پروفیسر بن گئے, آپ کے وسائل بڑھے, آپ نے بکس لکھی, تحریک کو چلایا. لیکن اگر اوورحال دیکھا جائے, 70 سال کی تاریخ میں دیکھا جائے تو پیر صاحب سوریہ بادشاہ کے بعد جب پیر پگارا شاہ مردان شاہ 1952 میں گدی نشین ہوئے تو ظاہر ہے کہ جماعت جو تھی وہ بہت کمزور تھی. انہوں نے اس جماعت کو فعال کیا, لیکن سوریہ بادشاہ کی وہ جو تمام جو چیزیں تھیں اس کو کتاب کے شکل میں لے کے آنا, ان کو پبلک تک لے کے جانا, کیونکہ انگریز سرکار نے تو ظاہر ہے کہ پیر صاحب کے بارے میں بہت ساری نیگیٹو باتیں کی ہوں گی, ان کی پازیٹیو باتیں نہیں کی ہوں گی. لیکن اب کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہاں پہ کہیں پہ کوتاہی ہوئی ہے, کہیں پہ کوئی باتیں نہیں آئی تو اس کے ذمہ داران کون رہتے؟ ہم یہ بلا شبہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہسٹری, اس خطے کی آزادی جس میں پاکستان کی آزادی بھی ہم کہتے ہیں, بالکل یہ ایک بنیاد تھی. کیونکہ پاکستان کی آزادی کا ایک حصہ ہے یہ ہر مومنٹ. اس ہر مومنٹ کی وجہ سے ہی انگریز سرکار پریشان ہوا ہے. تو جب ہم یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں تو اس وقت یہ آبزرویشن ہوتی ہے کہ جب پیر صاحب اتنے غازیوں کی اتنی بڑی تعداد میں لوگ جو بھرتی کر رہے تھے, ان کو ٹریننگ دے رہے تھے, خود ان میں زیادہ انوالو تھی اس کی. اور ایک دلچسپ بات یہ بھی میں بتاؤں کہ ایک فقیر سے جب ہم نے انٹرویو کیا کہ مرد تو غازی تھے ہی تھے, لیکن جب کیٹی پاگار میں پیر صاحب پاگار وہاں پہ موجود تھا تو وہاں میں ایک عورت بھی آئی, کیونکہ عورتوں کا کردار بھی اس میں بہت بڑا ہے, اتنا کام نہیں ہوا. لیکن جب فقیر نے بتایا کہ سائیں ایک عورت جو ہے وہ غازی ہونے کے لیے آئی ہے,
پیر صاحب نے کہا کہ آپ اس کو عورت کہتے ہیں، یہ تو مردوں کے زیادہ متھیر ہے کہ جو اس میں شامل ہوئے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پیر صاحب کی یہ بہت بڑی تھی. ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ وہ اسٹڈی میرے والد صاحب نے بتایا کہ پیر صاحب جب گڑھنگ بنگلو پہ رہتے تھے تو اس وقت کیونکہ جو 1938 میں ہم کہتے ہیں کہ یہ غازی تحریک شروع ہوتی ہے، وہ 1939 سے یہ سیکنڈ ورلڈ وار شروع ہو جاتی ہے. تو بلا شبہ پیر صاحب کے ہاں جرمنی کا بہت بڑا ریڈیو وہاں پہ وہ سنتے تھے، اور اس کے علاوہ اور چندر بوس کا بھی نام لوگ لیتے ہیں کہ پیر صاحب کی ان سے ملاقات ہوئی، اور بھی اس طرح کے سیاسی سماجی لوگ تھے جن سے پیر صاحب سے روابط تھے. تو پیر صاحب کا جو ہم کہتے ہیں کہ خیال کیا تھا، منصوبہ یہ تھا کہ جب 1939 سے یہ جب جنگ شروع ہوئی، وہ پیر صاحب کے ذہن میں یہ تھا کہ جب سیکنڈ ورلڈ وار میں جب جاپان، جرمنی، یہ سارے چیزیں جو ایک بلاک تھا وہ انگریز سرکار کے اوپر، لنڈن کے اوپر جب بمبارڈمنٹ کرے گا، تو اس کے بعد یہ ہمارے جو تقریباً 20-25 ہزار کے تعداد کے پیر صاحب کرنا چاہتے تھے کہ وہ اس وقت انگریز سرکاری جو املاک ہے اس املاک پہ حامی ہو جائے اور ہم اپنا آزاد وطن کرا لیں. تو یہ پیر صاحب کا یہ خیال تھا، وہ بہت بڑا خیال تھا جس کو پیر صاحب نے آگے بڑھانے کی کوشش کی. پروفیسر صاحب آپ یہ بتائیں کہ پیر صاحب کی جو تحریک تھی اس کے دوران کتنے لوگ یہاں پہ شہید ہوئے، پیر صاحب کے مجاہدین کتنے شہید ہوئے، ان کی جو تعداد تھی وہ کن کن علاقوں سے وہ تعلق رکھتی تھی؟ ریئل تعداد تو ہم نہیں بتا سکتے، لیکن کیونکہ اس وقت نہیں تو اس طرح کا میڈیا تھا، نہیں تو اس طرح کی انفارمیشن تھی. انفارمیشن اگر تھی تو وہ انگریز سرکار کے پاس تھی. تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب یہ سارا سلسلہ آگے بڑھا اور غازی تحریک چلی تو انگریز سرکار بھی یہ سمجھ چکے ہیں، کیونکہ ہمیں یہ لسٹ اس طرح کی ملی کہ انگریز سرکار کے جو جاسوس تھے انہوں نے پیر صاحب کو یہ فرسٹ جو غازی تھے جو سلیکشن ہوئی تھی جس میں 32 روحوں کا نام تھا، میں خوش نصیب ہوں کہ میرے والد صاحب کا نام بھی اس میں شامل تھا. تو انگریز سرکار کے جاسوسوں نے وہاں پہ یہ رپورٹ دی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پیر صاحب گڑھنگ بنگلو کے وہاں پہ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، تو وہاں پہ تو یہ اس طرح کے غازی اور تحریک کی بات ہو رہی تو وہ اس طرح کی جو لسٹ تھی وہ ان کے پاس بھی گئی. تو کہنے کے بعد وہ انگریز سرکار نے بہت سارے جاسوسوں کو، رپورٹوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ چیزیں بڑھائی، اور پیر صاحب کو انہوں نے بہت بڑا پریشر دیا. اور پریشر کو یہ حالانکہ پیر صاحب کی جب آئیڈیاز ہم دیکھتے ہیں تو پیر صاحب اس کو باقاعدہ اس جنگ کو آگے بڑھانا چاہتے تھے، لیکن پیر صاحب کو وقت سے پہلے جب پیر صاحب کو گرفتار کر دیا گیا تو اس کے بعد یہ غازی تحریک جو ہے وہ زیادہ اٹھی. اور خاص طور پر جب پیر صاحب کی گرفتاری کے بعد پیر صاحب کے عیال کو، پیر صاحب کی فیملی کو گڑھنگ بنگلو سے جب گرفتار کیا گیا تو لوگ دیش میں آ گئے، وہ غازیوں نے انگریز سرکار کی املاک کے خلاف جو ہے وہ اپنی ہتھیار بند جدوجہد شروع کر دی. وہ اس جدوجہد میں انگریز سرکار نے گڑھنگ بنگلو میں بمبارڈمنٹ کی، پیر جو گوٹ میں بمبارڈمنٹ کی، اور اس میں جو بھی ہو تحریک اس وقت غازی تھے، منصور تھے، فقیر تھے، انہوں نے اپنی جنگ کو باقاعدہ آغاز کر دیا. مبین صاحب آپ بڑی تفصیل سے آپ نے بات کی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ جو بھی حکمران پارٹی ہوتی ہے یا مخالف پارٹی ہوتی ہے اس کے اندر جاسوس کا بڑا ایک عنصر ہوتا ہے. انگریز سرکار کے یقینی طور پر اپنی انٹیلیجنس ہوگی، اپنے اس کے بندے کام کرے ہوں گے، لیکن پیر صاحب کا جو درگاہ شریف ہے یا پیر صاحب کے پاس جو لوگ پہنچتے ہیں یا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ بڑا ایک تمام کا تمام جو ہے وہ محدود ہوتا ہے، مخصوص لوگوں کے سے گزر کر وہاں جانا پڑتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو جاسوس تھے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، کیا وہ مقامی تھے یا انگریز کے تھے یا کچھ لوگ ایسے تھے جن کے نام آپ نہیں لینا چاہتے؟ ذرا انگریز سرکار کا وہ تو گورنمنٹ تھی، اس کا نیٹ ورک بہت بڑا تھا، تو وہ ساری چیزیں تھیں. ظاہر انگریز کا تو خیال یہاں پہ تھا، اس کے چند جو آفیسرس وہاں پہ یہاں پہ مقرر تھے، لیبرک تھے، وہ سارے تھے، گورنر تھا، ساری چیزیں تھیں. لیکن یہاں پہ جو اس کی سپاہ تھی جب اس پہ ہم نظر ڈالتے ہیں تو وہ کافی ہندوستان کے علاقوں سے وہ لوگ کہتے ہیں کہ سکھ تھے، مرہٹے، گورکھے، بلوچستان کی سائڈ سے، تو یہ سارے اس طرح کے وہ تو فوج میں تھے. لیکن لوکلی جب جو آپ بات کر رہے ہیں تو لوکلی سندھ پیر صاحب نے جب پیر صاحب کے مجاہدین اور اس کے علاوہ پیر صاحب نے اور لوگوں کو بھی یہ پیغام دیا کہ ہمارا ساتھ دو. لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس طریقے سے، اس نمونے سے پیر صاحب کو وہ سندھ کے جو لوگ تھے وہ اس نمونے سے سپورٹ نہیں کر سکے، کیونکہ وہ جو افسران تھے، وہ جو جیل سپرنٹس تھے یا جو لوڑے کنسنٹریشن کیمپس کیے تھے، اس میں ظاہر وہ جو افسران تھے وہ ساری چیزیں تھی، وہ تو ظاہر لوکلی آدمی تھے، انہوں نے بھی ہمارا سپورٹ اس کو نہیں کیا پیر صاحب کی
मकसद को। जी मुबीन साहब, यकीनी तौर पर आप तफसील से आपने बताया, इंटेलिजेंस के हवाले से आपने बताया, पीर साहब वगैरह शाह मर्दान शाह हो या पीर साहब सूर्या बादशाह हो या पगाराने पीर हों, ज़ाहिर उनके बड़े दिल थे, बड़े वो उनके हौसले थे। क्या समझते थे कि वो जब अपने मुखालफिन को, अपने दुश्मनों को, या वो लोगों को जो उनके ख़िलाफ़ काम करते थे, जब उनको पकड़ते थे तो क्या उनको सज़ा देते थे या माफ़ कर देते थे? क्योंकि पीर साहब का ज़्यादातर वक्त जो था वो तो जेलों में गुजरा। तो पीर साहब इतना बाहर जब बाहर थे तो उसने वो अपनी ये जो है अपनी तहरीक की बात की और गाजियों को खिताब किया। जब जिस तरह की आप बात करते हैं, क्योंकि इस तरह के लोग भी थे, ज़ाहिर वो प्लस माइनस ये सारी चीज़ें होती हैं। इंग्लिश का बहुत बड़ा प्रेशर था पीर साहब को। जब दूसरी मरतबा कैद कर दिया गया 1942 में, तो कहते हैं कि वहाँ पे पीर साहब को, क्योंकि अंग्रेज़ ये समझता था कि अब पीर साहब की हम तो इस तरह का उसने वो प्लान बनाया कि उसको शहीदी करना है। तो इस तरह वो सारी चीज़ें उन्होंने कहा। जब उस पर केस बनाए गए, केस चलाए गए, उसमें पूरी सिंध के सियासी जो लोग थे उनको वहाँ प्रेशराइज करके वहाँ पे रखा गया। पीर साहब के खिलाफ उन्होंने एविडेंस दी गई, पीर साहब के खिलाफ से बहुत सारे उसने बातें की गई। लेकिन हकीकत ये है कि ज़रा ये सारी चीज़ें थी। जमात के जो लोग थे, वो जो दुश्मन होता था, ज़रा उस दुश्मन एक तो अंग्रेज़ दुश्मन था, अंग्रेज दुश्मन के साथ लड़ रहे थे। लेकिन जो यहाँ पे जो मकामी दुश्मन थे उसको भी वो सज़ा देते थे। लेकिन उसका मकसद ये नहीं था कि को लूट मार करो या किसी के खिलाफ को इस तरह की बात करो। तो ज़्यादातर उनका मकसद जो था वो हक से की बात करना और अंग्रेज़ सरकार के खिलाफ अपनी जान की कुर्बानी देना और अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाना। मुबीन साहब, यकीनी तौर पर टॉपिक ऐसा है कि इसको अगर ख़त्म करना चाहें तो ख़त्म नहीं होगा। बहुत सारे इसके अंदर बहुत से पहलू हैं, बहुत सारी चीज़ों को इसको इंशाल्लाह ताला हम लोग कंटिन्यू करेंगे। लेकिन मैं आपसे एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूँगा कि यकीनी तौर पर सूर्या बादशाह एक बहुत बड़ा नाम था, बहुत बड़ी शख्सियत थी सिंध के लिए, नहीं बड़े पूरे बरे सगीर के लिए। उनका रिकॉर्ड तो यकीनी तौर पर अंग्रेज़ के पास तो महफूज रहा, उन्होंने अपने मकासद के लिए उसको रखा। लेकिन वो लोग जो पीर साहब को चाहने वाले थे, हिस्ट्रिकल के हवाले से, तारीख़ के हवाले से जो काम करने वाले थे, उन्होंने इस मवाद को किस हद तक हासिल किया, उसके लिए क्या किया? ये है कि ये बहुत बड़ी हिस्ट्री है, जिसे हम कहते हैं आधा सदी की हिस्ट्री है। जिस तरह ये लोग लड़े, जिस तरह वो सूली पे चढ़े, फांसी चढ़ गए, लोग हज़ारों जो है वो जेलों में चले गए। ये क्योंकि हुर जो भी हुर था वो उसको वो दहशतगर्द समझते थे, ये सारी चीज़ें थी। लेकिन अब ये बाद में जो जिस तरह हिस्ट्री पे काम होना चाहिए, रिसर्च जो होनी चाहिए, वो इस तरह की सच नहीं हो सकी। चंद जो लोग थे जिन्होंने बुनियादी तौर पे काम किया, जैसे सांगड़ में हम देखेंगे मलार फकीर खास के लिए, यहाँ पे लोकल कुछ आदमी थे जिन्होंने काम किया। लेकिन पूरी सिंध की सतह पे इतना उजागर नहीं किया गया। अब वो ज़रूरत इन चीज़ की है कि इस टॉपिक को, इन चीज़ों को, अब खुश नसीब हमारी ये है कि पिछले 20 सालों में ये जो प्रोग्राम पीर साहब के हवाले से जो हम करते हैं, उनमें से कुछ आगाही, अवेयरनेस पैदा हुई है, लोगों इस टॉपिक पे दिलचस्पी भी लेते हैं। अब पूरी सिंध के लोग जो हैं वो इस पे बात भी करते हैं, क्योंकि हम सांगड़ से जब हमने ये प्रोग्राम्स की शुरुआत की तो उसमें माना पूरी सिंध के जो स्कॉलर्स थे, डॉक्टर्स थे, PhD होल्डर थे, डॉक्टर बलोच के आदमी थे, या ज़रा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे, सिंध यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे, खैबर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे। तो इस तरह के इल्मियत भी लोगों ने हमने उनको मदो किया। और अब आजकल जो है वो इस हिस्ट्री पे काम हो रहा है, लेकिन उस तरह जिस तरह काम होना चाहिए था वो अभी भी नहीं हुआ है। इस तरह के वो मरकज़ काम नहीं हुए, इस तरह की वो जो रिसर्च सेंटर है वो काम नहीं हुआ जिस तरह। और ये एक लास्ट में ये मैं कहना चाहूँगा कि पीर साहब की इतनी बड़ी हिस्ट्री है, उसको जगह दी जाए सियासी हवाले से। उसके जो योम शहादत है उस दिन पे जो है वो ख़ास तौर पर वो पूरे पाकिस्तान में प्रोग्राम्स मनाए जाएँ, मुज़ाकरे किए जाएँ, इस चीज़ को अवेयरनेस दी जाए, लोगों को अवेयरनेस दी जाए। तो ये बहुत बड़ी स्थिति। आगाही की बात की जा रही है। पीर सैयद सूर्या बादशाह सबतुल्लाह शाह राशदी की तारीख़ की बात की जाए तो अगर उसको बहुत बड़ी तारीख़ थी, बरे सगीर के अंदर उनका नाम था, बरे सगीर के अवाम के लिए उन्होंने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी। अगर पाकिस्तान की आज़ादी के लिए अगर हम बात कर ली जाए तो सबसे ज़्यादा अगर शहादतें हुई तो पीर साहब पगारा के मरीदीन की हुई, जिन्होंने अंग्रेज़ सरकार के ख़िलाफ़ लड़े। लेकिन बात फिर वही हो रही है कि पीर सबतुल्लाह शाह राशदी की शहादत के बाद उसकी तारीख़ को उजागर कौन करे। पीर पगारा की जानिब से तो बहुत सारे नाम, बहुत सारे शख्सियत यहाँ पर पैदा कर दी गई, बड़े बड़े दानिश्वर को उजागर किया गया। सियासी तौर पर देखा जाए, मौशी तौर पर देखा जाए तो बड़े बड़े नाम जहाँ पे मौजूद हैं। यकीनी तौर पर जैसे प्रोफेसर मुबीन साहब का कहना था कि बड़ी हिस्ट्री है, इसको समेटना, इसको उजागर करना, इसके लिए आगाही प्रोग्राम करना यकीनी तौर पर
इससे पहले मीडिया उसको हाईलाइट नहीं करता, लेकिन आज मीडिया की भी मजबूरी हो गई है कि वो 20 मार्च के हवाले से जो प्रोग्राम होते हैं उसको ज़्यादा हाईलाइट करता है। लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि यकीनी तौर पर सूर्या बादशाह के चाहने वालों को ज़्यादा से ज़्यादा आगे आना होगा। इसको बात को उजागर करने के लिए, लोगों को आगाही देने के लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने पड़ेंगे, तभी जाकर पीर सैयद सबतुल्लाह शाह राजदी की तारीख जो है उसको उजागर हम बेहतर अंदाज में कर लेंगे। हम अपना काम पूरा करें, इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे इस तारीख के हवाले से इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग उजागर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जहाँ मदऊ करेंगे। अब यकीनी तौर पर उन लोगों का भी काम है कि जिनकी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो 20 मार्च के हवाले से पीर सैयद सबतुल्लाह शाह राजदी सूर्या बादशाह की शहादत के हवाले से पूरे मुल्क के अंदर छुट्टी का दिन बनाएं। उसके लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करें, कौमी असम्बली के अंदर, सेनेट के अंदर, सूबाई असम्बली के अंदर करारदातें पास करें। यकीनी तौर पर वो लोग अपना काम करेंगे, हम अपना काम करेंगे। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दें इशफाक सुलेरी को। अल्लाह हाफ़िज़।